السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وعليكم السلام ورحمة الله درود پاک پڑھنے اللهم صل على سيدنا نبينا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم صلوا عليه الصلاة والسلام عليك يا رسول الله يا نبي الله يا حبيب الله صلى الله تعالى عليه وسلم کلام اعلی حضرت کے کچھ اشعار آپ تک پہنچا رہا ہوں سماعت کریں محبت سے کہیں سبحان اللہ بندہ ملنے کو قریب حضرت قادر گیا بندہ ملنے کو قریب حضرت قادر گیا اللہ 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 بندہ ملنے کو قریب حضرت قادر گیا بندہ ملنے کو قریب حضرت قادر گیا لمعے باطن میں گم نے جلوے ظاہر گیا لمعے باطن میں گم نے جلوے ظاہر گیا اللہ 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 کیوں جناب ابو ہریرہ تھا وہ کیسا جام کیوں جناب ابو ہریرہ کیوں جناب ابو ہریرہ کیوں جناب ابو ہریرہ تھا وہ کیسا جامشیر جس کتنے جنس کتنے جس 70 صاحبوں کا دودھ سے منہ پھر گیا جس 70 صاحبوں کا دودھ سے منہ پھر گیا اللہ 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 میں تیرے ہاتھوں کے صدقے کیسی کنکریاں تھی وہ میں تیرے ہاتھوں کے صدقے میں تیرے ہاتھوں کے صدقے میں تیرے ہاتھوں کے صدقے کیسی کنکریاں تھی وہ جن سے کتنے کافروں کا جن سے کتنے کافروں کا دفعتن منہ پھر گیا جن سے کتنے کافروں کا دفعتن منہ پھر گیا اللہ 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 بندہ ملنے کو قریب حضرت قادر گیا لمعے باطن میں گم نے جلوے ظاہر گیا.